अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। वैसे तो पाकिस्तान में बहुत सारे गैर मामूली वाक़यात होते आए हैं और अब भी हो रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान के फ़ौज के अदारे की तरफ से दो ऐसे वाक़यात हुए हैं जो बहुत ही गैर मामूली हैं। और ये वाक़यात जो है एक इस साल हुआ है और वो एक वाक़या पिछले साल का है। वाक़यात तो आपने भी देखे भी होंगे, सुने भी होंगे, लेकिन इन वाक़यात पर बात करना मैं बहुत ज़रूरी समझता हूँ। और मैं समझता हूँ कि मेरी इस गुफ्तगू में मसल्ह फ़ौज के अदारे के लिए भी एक पैगाम होगा और पाकिस्तान के सियासतदानों के लिए और आवाम के लिए भी। देखिए, एक वाक़या तो वो हुआ जब हमने देखा कि पहली बार पाकिस्तान के सिटिंग आईएसआई चीफ़ और एक और अदारे के सरबराह जो फ़ौज का ही अदारा है आईएसपीआर, उन्होंने एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की। और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का हदफ एक सियासी जमात थी, लेकिन उन्होंने कहा कि हमने फ़ैसला कर लिया है कि हम गैर सियासी हैं, जबकि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस मुकम्मल तौर पर सियासी थी। दूसरा वाक़या ये हुआ है कि कल ही आईएसपीआर ने एक प्रेस रिलीज़ जारी की है, जिसमें मुसल्लह फ़ौज के अफसरान पर इल्ज़ामात लगाने की सख्ती से मज़म्मत की है और उन इल्ज़ामात की तरदीद की है। बिलाशुबा ये उनका हक़ है। और पहले जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, अगरचे वो अनयूजुअल थी, लेकिन वो भी उनका हक़ था। और बात बिल्कुल दुरुस्त है कि फ़ौज के अदारे पर इल्ज़ामात बेजा आयद नहीं करने चाहिए और उसको कंट्रोवर्शियल नहीं बनाना चाहिए, चूँकि फ़ौज जो है वो पाकिस्तान की मुहाफ़िज़ है और हर मुल्क की फ़ौज उसकी मुहाफ़िज़ हुआ करती है। लेकिन अब सवाल ये है कि महज जवाब दे देने से और इल्ज़ामात की तरदीद कर देने से मसला क्या हल हो जाता है? ये हमारे फ़ौजी सरबराहान को, फ़ौज के अदारे को सोचना चाहिए कि ऐसा हो क्यों रहा है। देखिए, पहले जो कुछ हुआ, बाजवा साहब ने जिस तरह इमरान ख़ान की हुकूमत गिराई, इससे पहले भी हुकूमतें गिराई जाती रहीं और बिलाशुबा उसके पीछे इस्टेब्लिशमेंट रही है, इस्टेब्लिशमेंट का ही हाथ होता रहा है, लेकिन किसी ने इस तरह खुलकर बात नहीं की। लेकिन इमरान ख़ान चूँकि ट्रेडिशनल पॉलिटिशियंस नहीं हैं, वो अपने मजाज के आदमी हैं और बेखौफ व ख़तर बात करने वाले हैं, तो इसलिए उन्होंने खुलकर बातें कर दी और जनरल बाजवा को हतफ़ तनकीद बनाया। लेकिन फ़ौज ने यह महसूस किया कि उन्होंने जनरल बाजवा की शख्सियत को नहीं, बल्कि फ़ौज के अदारे को हतफ़ तनकीद बनाया है, चूँकि जनरल बाजवा जो हैं वो फ़ौज के सरबराह हैं। और उसके बाद जब इमरान ख़ान पर कातलाना हमला हो जाता है और उससे पहले कुछ लोगों को अगवा करके नंगा किया जाता है, जिसमें तहरीक इंसाफ के सीनियर लीडर्स, सेनेटर्स भी हैं, और इमरान ख़ान को ये इतलात मिलती हैं, गलत हैं या सही हैं, कि उसमें एक सीनियर फ़ौजी ऑफिसर मुलव्वस हैं और इमरान ख़ान नाम लेकर उनका ओपनली जो है वो जलसों में उन पर तनकीद करते हैं और अभी भी नाम लेकर उन्होंने तनकीद किया। तो काफ़ी अरसा तो फ़ौज चुप रही, लेकिन अभी एक साल के बाद तकरीबन फ़ौज ने खुलकर उसकी मज़म्मत की और कहा कि इसको बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। ये बात तो जनाब सही है फ़ौज की कि आप मज़म्मत भी करना आपका हक़ है, आप बर्दाश्त भी ना करें। लेकिन जब पाकिस्तान का एक साबिक़ वज़ीर आज़म, और वो भी जिसकी पार्टी पाकिस्तान में तकरीबन 70 से 80% लोगों में मकबूल है, और उसकी जान पर हमला होता है, उसको गोलियां लगती हैं, और उसके बाद अगर वो किसी का नाम लेता है तो उस पर आपको टस से मस नहीं होती,
اور آپ یہ نہیں کرتے کہ جس کا نام لیتا ہے کم از کم اس شخص کو آپ اگر اس جگہ سے ہٹاتے نہیں، لیکن کم از کم ہونا تو یہ چاہیے کہ اس شخص کو اس جگہ سے ہٹا کر ایک امپارشل انکوائری کریں، ایک تحقیقات کریں۔ اگر وہ شخص ملوث نہیں ہے، عمران خان کے الزامات بے جا ہیں، تو پھر وہ تحقیقاتی رپورٹ آپ عدالت میں لے جائیں اور عمران خان کے اوپر کیس کریں۔ لیکن اگر ان کے الزامات درست ہوں، ان پر حملوں کا تانا بانا وہاں سے جا کے ملتا ہو، تو پھر موصوف کا کورٹ مارشل ہونا چاہیے۔ جو بھی سزا آپ کے آرمی کے ادارے کے مطابق ہے وہ ہونی چاہیے۔ دیکھیں، آئین اور قانون سے کوئی شخص بھی بالا تر نہیں ہونا چاہیے۔ اگر آپ فوج کے اندر کچھ لوگ غلط کام کرتے ہیں اور فوج کا ادارہ انہیں ڈیفینڈ کرنا شروع کر دے، عدلیہ کے اندر کچھ ججز اگر کرپٹ ہیں تو عدلیہ ان کو ڈیفینڈ کرنا شروع کر دے، اور پالیٹیشینز کے اندر لوگ پارلیمنٹ کے اندر اگر کرپٹ ہوں تو پارلیمنٹ ان کو ڈیفینڈ کرنا شروع کر دے، جیسا کہ ابھی پارلیمنٹ میں کہا گیا کہ یہ ہماری برادری ہے پارلیمنٹ اور اس پر حملہ برداشت نہیں کیا جائے گا، یعنی عدلیہ کا حملہ، تو پھر تو سارے ادارے ایک دوسرے کے خلاف محاذ آراء ہو جائیں گے، اور پھر ظاہر ہے کہ جیت اسی کی ہوگی جس کے پاس طاقت ہوگی اور بندوق ہوگی۔ اور ابھی طاقت جو ہے، وہ بندوق جو ہے، وہ تو ظاہر ہے فوج کے پاس ہے، تو فوج ہی جیتے گی۔ لیکن فوج ہماری کتنی ہے؟ 5 لاکھ ہے، 10 لاکھ ہے، لیکن ملک تو 24 کروڑ لوگوں کا ہے۔ لیکن جب لوگ بپھر گئے یہ تماشا دیکھ کر روز روز کیا ہوتا ہے، تو 24 کروڑ لوگ جب بپھر جائیں گے تو پھر ان کے آگے فوج بھی کچھ نہیں کر سکے گی۔ پھر ملک کے اندر خانہ جنگی ہوگی، خون ریزی ہوگی۔ ہمارے محترم صاحبان جو اسٹیبلشمنٹ سے وابستہ ہیں یا سیاست سے وابستہ ہیں، کیوں وہ نہیں سوچتے؟ کیوں وہ دیوار کے اس طرف نہیں دیکھتے؟ محض تردید کرنے سے لوگ آپ کی بات پر کیوں یقین کریں؟ لوگ تو اس چیز پر یقین کریں گے نا جو ان کو نظر آئے گا۔ لوگوں نے یہ خود دیکھا کہ دن 12 بجے عمران خان کو گولیاں لگیں، لوگوں نے خود دیکھا اور لوگوں نے بتایا کہ لوگوں کو اغوا کیا گیا، ان کو ننگا کیا گیا، ایک ایک کیسز کے اوپر 20 50 100 پرچے کیے گئے، ایک شہر سے دوسرے شہر میں، دوسرے صوبے سے تیسرے میں لوگوں کو گھمایا گیا۔ تو یعنی اس طرح کی پرسیکیوشن، ٹارچر جو ہے، کوئی دشمن بھی اپنے شہریوں کے ساتھ نہیں کرتا۔ جو اس وقت حکومت کر رہی ہے، اب حکومت کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ ہے، ایجنسیاں ہیں، یا ان کا سہارا لے کر حکومت خود کر رہی ہے، لیکن بدنام صرف حکومت نہیں ہو رہی، بدنام فوج بھی ہو رہی ہے، فوج کا ادارہ بھی ہو رہا ہے، پاکستان کی ایجنسیاں بھی ہو رہی ہیں۔ اس ادارے کا، ان ایجنسیوں کا عوام کے اوپر اعتماد ہونا چاہیے اور عوام کو ان کے اوپر اعتماد کرنا چاہیے، لیکن یہ اعتماد دونوں طرف سے اس وقت ختم ہو گیا ہے، اور ایک جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ، عدم اعتماد عمران خان یعنی پی ٹی آئی اور فوج کے درمیان پیدا ہو گیا ہے، یہ بھی درست نہیں ہے۔ اور جو ڈیفیسٹ جو ہے، ٹرسٹ ڈیفیسٹ پولیٹیکل پارٹیز کے درمیان پیدا ہو گیا، یہ بھی درست نہیں ہے، چونکہ جب اس قدر عدم اعتماد جو ہے وہ بڑھ جائے، ایک دوسرے کے اوپر اعتماد نہ کریں لوگ، تو پھر وہ معاشرہ کیا ہوتا ہے، کیسا ہوتا ہے؟ بلا شبہ وہ معاشرہ جو ہے قائم نہیں رہ سکتا، پرامن نہیں رہ سکتا، وہاں خون ریزی ہوتی ہے، وہاں فساد ہوتا ہے، تصادم ہوتا ہے، جس کا نقصان سب کو ہوتا ہے۔ تو لہٰذا یہ سب کا فرض ہے۔ میں کئی بار یہ گزارش کر چکا ہوں کہ سارے ایک ایک سٹیپ پیچھے ہٹیں، اپنے کنڈکٹ کو دیکھیں، اپنا ایٹیٹیوڈ کو دیکھیں، جو اپنی سوچ ہے اس کو نہ دیکھیں کہ میں صحیح کہہ رہا ہوں، اب دیکھیں کہ آپ کا کنڈکٹ کیا ہے اور اس کے ریپرکشنز کیا ہیں،
اس کو دوسرے لوگ کیسے پرسیو کر رہے ہیں، وہ کیسے جانچ رہے ہیں، کیسے دیکھ رہے ہیں، تو اس سے آپ کی ریپوٹیشن بنتی ہے یا بگڑتی ہے۔ لہٰذا سب ایک سٹیپ پیچھے ہٹیں اور ملک کے لیے اور قوم کے لیے اپنی انا کی اور اپنے رویوں کی قربانی دیں۔ چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے گا، پھر انشاءاللہ آپ سے کسی اور موضوع کے حوالے سے گفتگو ہوگی۔ خدا حافظ۔